बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बंद कमरों में हुकूमत जिस तरह के फैसले कर चुकी है, इसके असरात जब सामने आना शुरू होंगे तो सबके होश उड़ जाएंगे। अभी तो हाल यह है कि इनके अपने कारकुन अब रो रहे हैं, बाकायदा मीडिया में आकर कह रहे हैं कि हम बर्बाद हो गए, आपने हमें ज़हनी मरीज बना दिया है। ये अल्फाज नून लीग के अपने कारकुनों के हैं, ताजिर रहनुमाओं के हैं, और वो कह रहे हैं कि हम तो आपके कारकुन हैं मरीम नवाज साहिबा, आपने हमारे साथ किया क्या है, हमें बर्बाद करके रख दिया, हमें ज़हनी मरीज बना डाला है, यहां कोई कारोबार अब हो नहीं सकता। हर कोई हड़ताल पर जाने की सोच रहा है। मुल्क की मईशत क्या चलनी है जब किसी का किसी भी तरह का कारोबार नहीं चल रहा। और अभी IMF को जो कुछ इन्होंने कह दिया है, जो कुछ इन्होंने मान लिया है IMF के कर्ज की बदौलत, अभी आप देखिएगा उसके क्या असरात सामने आते हैं। पेट्रोल मजीद महंगा होने जा रहा है, पेट्रोल पर मजीद टैक्सेस लगने जा रहे हैं। इसके साथ साथ 200 अरब रुपया फौरी तौर पर कहा जा रहा है अदालतों से कि जी आप अब ये टैक्स की मद में हमें दे दें। यानी अदालतों में फैसले पेंडिंग हैं और टैक्सेस के मामलात हैं। हुकूमत कह रही है कि आप सारे फैसले हमारे हक में कर दें, 200 अरब रुपया हमें वहां से आ जाएगा, क्योंकि टैक्स शॉर्टफॉल हो गया है। हुकूमत नाकाम हो गई है टैक्स इकट्ठा करने में। खुद कहा गया था इतना टैक्स इकट्ठा करेंगे, उतना भी नहीं हो सका, तो अब IMF कह रहा है टैक्स मजीद बढ़ाए और मुख्तलिफ चीज़ों पर अब टैक्सेस में इजाफा होगा। उसमें मैंने आपको बता दिया, पेट्रोल पर मजीद टैक्स लगाया जाएगा, सर्कुलर डेट भी इनका बढ़ता चला जा रहा है। हालात इतने खतरनाक हो गए, इतने खौफनाक हो गए हैं, पास्को जैसा इदारा बंद किया जा रहा है। पास्को का इदारा, मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूं। पास्को का इदारा पाकिस्तान में गंदम की खरीदारी करता है। इसका बुनियादी मकसद यह है कि पाकिस्तान में खुराक का बहरान ना पैदा होने दिया जाए, कम से कम एक खास हद तक स्टॉक अपने पास रखा जाए, और जब महसूस हो कि कहीं मार्केट में कम हो रहा है तो फिर उसको रिलीज किया जाता है। यह बेसिकली पास्को काम है, यानी खुराक की किल्लत ना मुल्क में हो जाए। गंदम बुनियादी चीज है, उसकी किल्लत ना मुल्क में हो जाए। अब मोहम्मद औरंगजेब साहब वज़ीर ख़ज़ाना बड़े फख्र से कह चुके हैं, ये मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूं, अभी आज की खबर है ये, और कह रहे हैं बिजनेसमैन से कि जी आप बीच में आ जाएं, आप ये काम करें, ज़ख़ीरा रखें आप गंदम का, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है? जो शुगर माफिया का आप सुनते हैं कि गन्ना आ गया, शुगर वाले इकट्ठे बैठ गए हैं और उन्होंने कहा कि कब गन्ने की हमने क्रशिंग शुरू करनी है। जो गन्ने का काश्तकार है वो वहां पर बैठा होता है कि वो ट्रक वहीं पर मौजूद हैं, गन्ना खुश्क हो जाएगा, एक एक दिन में उसकी कीमत नीचे आ जाएगी, उसका वजन कम हो जाएगा, उसमें रस कम हो जाएगा, तो उनके रहम करम पर होता है। अच्छा, उसके बाद करते क्या है कि चीनी की ज़ख़ीरांदोज़ी शुरू हो गई, आप कीमतें ऊपर ले जा रहे हैं, उसको मैनिपुलेट कर रहे हैं। अब यही काम गंदम के साथ शुरू हो जाएगा, क्योंकि पास्को का इदारा जब नहीं रहेगा, बीच में से गवर्नमेंट की बात ही निकल जाएगी। और ये सब IMF के कहने पर हो रहा है कि फिर मार्केट करें, आपके उस पर पैसे लगाते हैं कि जी वो खरीदारी करते हैं, बैंकों से पैसे लेकर खरीदारी करते हैं, फिर उस पर सूद अदा करते हैं, खत्म ही कर दें। तो अब खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे यहां पर वही काम शुरू हो जाएगा जो आप शुगर का देख रहे हैं। गंदम की कीमत कोई कंट्रोल नहीं रहेगी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी शुरू हो जाएगी, जब कीमत ऊपर चली जाएगी फिर उस हिसाब से फिर गंदम को निकाला जाएगा, और अब आटे का बहरान भी इस मुल्क में हो सकता है। यहां कोई चीज़ नहीं बची। अभी आपने सुन लिया कि जिस तरह पेट्रोल डीलर्स एसोसिएशन कह रही है जी हमारा मार्जिन बढ़ाया जाए, जिसका जहां बस चलता है वो उस तरफ कह रहा है जी हमारी बात सुनी जाए, हमारा गुजारा नहीं हो रहा। अब रोजमर्रा अशिया की कीमतें भी ऊपर जाने वाली हैं, क्योंकि टैक्सेस मजीद लग रहे हैं। IMF की नई शराइत सामने आई हैं। पाकिस्तान की तारीख में, ये मैं आपको वसूख से कह रहा हूं, ऐसे माशी हालात कभी भी नहीं रहे। मुसलसल कभी इतनी कम हमारी माशी ग्रोथ नहीं रही। ज़र मुबादला के ज़खायर का हमारे बुरा हाल है। IMF कह रहा है कि आप दोबारा डॉलर को कंट्रोल करना छोड़ दें और फिर डॉलर ऊपर जाना शुरू हो जाएगा, और उसकी वजह से आप देखेंगे कि फिर एक महंगाई की एक और लहर नजर आएगी। अभी रेवेन्यू शॉर्टफॉल भी हुआ है, और अभी आप देखिएगा कि जो IMF की नई शराइत मानी गई है बंद कमरों में, जिसके बारे में मजीद डिटेल भी नहीं बता रहे और बाहर आकर कुछ बताया भी नहीं जा रहा, खुल भी नहीं रहे क्या क्या होने वाला है, इनके पास कोई जवाब भी नहीं है बहुत सी चीज़ों का। तो इसमें जनाब अब मिनी बजट के साथ खाद, ज़रूरी अद्वियात, मीठी अशिया और सेल्स टैक्स महंगा हो जाएगा। मैंने बताया पेट्रोल पर पेट्रोलियम लेवी ये फिर बढ़ाने वाले हैं, और शायद 85 रुपये तक ले जा रहे हैं पेट्रोलियम लेवी, और इसी तरह टैक्सेस पेट्रोल पर ये बढ़ाएंगे, और उससे हर चीज़ की कीमत ज़ाहिर है और मज़ीद बढ़ेगी। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि अब बिजली में निजी कंपनियां आएंगी, उससे बिजली भी महंगी होगी, कारकर्दगी तो बाद की बात है। और इसके साथ साथ तनख्वाहदार और छोटे कारोबारी अफराद पर टैक्स का दबाव बढ़ने वाला है। आप ये देखिएगा अदम इस्तेहकाम मज़ीद आने वाला है, और ये सब आपको आने वाले दिनों में नज़र आएगा। इसके साथ साथ एक और खबर आप देखें कि जो हुकूमत छुपा रही है, जिस पर बात ही नहीं करी, इसका कोई जवाब ही नहीं दे रहे
وہ کہتے ہیں جی اس پر تو بات ہی نہ کریں، خان کی بات نہ کریں. یہ جس طرح معیشت کا جو حال کر رہے ہیں اس طرح دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ جی خان کی بھی کوئی بات نہ کریں. وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا ہوا ہے، لیکن اس سے پہلے سنیے کہ نون لیگ کے لاہور سے اپنے تاجر رہنما نعیم میر نے پریس کانفرنس میں کیا کہا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی پہلے ایک محکمہ آتا تھا، دوسرا، پھر تیسرا، سب پیسے بنا رہے ہیں، آ رہے ہیں، یعنی ان سے پیسے لے جاتے ہیں. اور کیا حکومت ایسی چلتی ہے؟ ہمیں ذہنی مریض بنا دیا ہے. کہہ رہے ہیں مریم نواز صاحب ہم تو آپ کے لوگ تھے، آپ نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا، ہم کیا کریں، ہم تو آپ کو ڈیفینڈ کیا کرتے تھے. یہ سنیے گا ان کی گفتگو کیا ہے اور کس طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس کیا رہ گیا. اب کیا ہم 9 مئی کے مجرم ہیں؟ لوگ اتنی گندی گفتگو اور اتنی غلیظ گالیاں دیتے ہیں کہ ہم نے فون سننا بند کر دیے ہیں، کہ ہم سارے خود ذہنی مریض بن چکے ہیں اس بیوروکریسی کے ہاتھوں. اس تاجر لیڈر پر آپ نے ایف آئی آر نہیں کٹوائی پورے پنجاب میں. مریم بی بی مجھے بتائیں آپ، یہ وہ طریقہ ہے؟ یہ حکومت کرنے کا کوئی نظام ہے؟ یہ کس طرح چلتی ہے اس طرح حکومت؟ کون چلاتا ہے ایسے؟ پوری دنیا میں کوئی مثال بتائے کہ ایک محکمے کا بندہ آتا ہے تو دوسرا، دوسرا آتا ہے تو تیسرا، اور سارے پیسے بنا کے جا رہے ہیں. ہمیں کس بات کی محترمہ مریم نواز شریف صاحب سزا دے رہی ہیں؟ محترمہ یہ کس قسم کی گورننس ہے؟ یہ کون سا طرز حکمرانی ہے کہ جہاں پر کسی کو کوئی مسئلہ بھی درپیش ہو تو اسے کوئی پلیٹ فارم اور اسے کوئی ایسی جگہ دستیاب نہیں، کوئی رسائی دستیاب نہیں کہ آپ سے بات کر سکیں، آپ تک ہمارے مسائل پہنچ سکیں. اور ان کو ان کے مسائل کی پرواہ کیا ہے؟ اب یہ رو رہے ہیں، یہ لوگ ساتھ دیا کرتے تھے نون لیگ کا، اب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے کارکن ہیں. بھائی ان کو آپ کے ووٹوں سے غرض ہی نہیں ہے، ان کو فارم 47 حاصل ہے، وہ یہی کریں گے. اب آپ روئیں بیٹھ کے. جو عملی مسائل ہیں ان کا کوئی قابل عمل حل جو ہے وہ تلاش کیا جا سکے. اگر کابینہ کے وزیر موصوف بھی بے بس ہیں تو پھر اختیار کہاں ہے؟ پھر فیصلہ سازی کہاں ہو رہی ہے؟ آج ہر کوئی آپ کو، محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ، آپ کو مرد الزام ٹھہرا رہا ہے. آج ہر گلی میں، کوچے میں، بازار میں، مارکیٹ میں، ہر ایسوسیشن میں، ہر بزنس کمیونٹی کے طبقے میں آپ کا نام اچھے طریقے سے یاد نہیں کیا جا رہا. اب یہ بڑے خاص الفاظ استعمال کر رہے ہیں، یعنی جب کسی کو گالی پڑ رہی ہو تو آپ اس کو طریقے سے سمجھائیں کہ بھئی آپ کو گالیاں دی جا رہی ہیں، تو اس انداز سے بولا جاتا ہے. مریم صاحبہ کو کہہ رہے ہیں لوگ آپ کے بارے میں برے القابات بیان کر رہے ہیں، ہمیں بہت تکلیف ہو رہی ہے. ہم آپ کے خیر خواہ ہیں، ہم آپ کے بازو ہیں، ہم آپ کے کارکن ہیں. یہ سنا، ہم آپ کے کارکن ہیں اور آپ کو لوگ القابات سے نواز رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، بڑے وہ کوئی اچھی باتیں نہیں ہو رہی آپ کے بارے میں، آپ نے کہیں کا نہیں چھوڑا. یہ چیزیں ہو رہی ہیں. ایک تو یہ حکومت چھپا رہی ہے جو کچھ انہوں نے آئی ایم ایف سے طے کر دیا، اور آنے والے دنوں میں آپ کو یہ سب نظر آ جائے گا، جس کا میں نے آپ سے تذکرہ کیا ہے کہ ایک مہنگائی کا ایک نیا طوفان آ رہا ہے، نئے ٹیکسز ہیں، نئی بربادی کی داستانیں ہیں، اور اس میں پھر بہت سے طبقے ہڑتال کی طرف جائیں گے. جس طرح بھی آپ نے دیکھا تاجر ہیں، گڈس ٹرانسپورٹ والے ہیں، بزنس کمیونٹی ہے. اور ابھی آپ یہ دیکھیے گا کہ جیسے جیسے چیزیں بڑھیں، یعنی مہنگائی کے اثرات آنا شروع ہوں گے، منی بجٹ کے ساتھ آنا شروع ہوں گے، تو یہ حکومت پر دباؤ بڑھے گا. یہ جو سمجھ رہے ہیں نا کہ ہم اس وقت عرش پر بالکل اوپر پہنچے ہوئے ہیں اور کوئی ہمیں کو پوچھنے والا نہیں ہے، ہم 7ویں آسمان پر ہیں، جو چاہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے، جس کو چاہیں جدھر مرضی کر دیں، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ اب عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے، ان کو اس کا احساس نہیں ہے. آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ کس طرح سے آپ کو چیزیں انفولڈ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. اب آ جائیے ایک اور بات جو حکومت چھپا رہی ہے. اقوام متحدہ کی سطح پر اب چونکہ یہ بات جا چکی ہے، اب بی بی سی بھی اس پہ لکھ رہا ہے. اقوام متحدہ کے عہدیدار کا پاکستانی حکومت سے عمران خان کی قید تنہائی فوری ختم کرنے کا مطالبہ. اب اقوام متحدہ کا عہدیدار اگر کہے گا تو آپ کا خیال ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں حکومت کہے گی جی کوئی جواب ہی نہیں دے رہے نا، اس پر خاموش ہیں. اقوام متحدہ کے آپ سگنیٹری ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے کوئی اثرات نہیں ہوں گے؟ پوری دنیا اس کو نوٹ کرے گی. بی بی سی ایسی تو نہیں لکھ رہا، دیگر ادارے اب اس پر لکھیں گے، اور جتنا عرصہ آپ خان کو قید تنہائی میں رکھیں گے اتنا بڑا ٹارچر ہوتا چلا جائے گا. ہر گزرتا دن اس کی مقبولیت میں اضافہ کر رہا ہے اور یہ غیر مقبول ہو رہے ہیں. میں نے آپ کو بتایا ان کے اپنے لوگ اب کہہ رہے ہیں بس ہو گئی. کب تک یہ عوام سے بھاگیں گے؟ کب تک فارم 47 کے چکر میں لگائیں گے؟ وہ نواز شریف صاحب نے ایسی تو نہیں کل کہا کہ جی فضا اس وقت بڑی اچھی ہے ہمارے لیے، گلگت بلتستان میں اب آپ فائدہ اٹھا جائیں، اس طرح کشمیر میں اس وقت ہماری فضا ہے، اس وقت ہماری کہانی سیٹ ہے، جو کرنا اسی وقت کر جائیں، تو پھر پتہ نہیں موقع ملے نہ ملے. ابھی چند روز پہلے 44 امریکی کانگریس مین نے بھی اپنی حکومت کو خط میں لکھا تھا کہ جی دیکھیں پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں. ابھی یورپی یونین، ابھی ناروے کے سفیر جب گئے ہیں تو پاکستان نے اس پر ڈیمارش کیا کہ جی آپ سپریم کورٹ کیوں چلے گئے ایمان بازاری کے کیس میں اور یہ سب کچھ. تو یہ چیزیں حکومت بتا نہیں رہی، اس کا بھی ایک پریشر بلڈ ہو رہا ہے اور خان کے حق میں عالمی سطح پر آوازیں اٹھ رہی ہیں جس کا پریشر بنتا چلا جائے گا. اور اندر ملک میں معیشت تباہ حال ہے، یہ سب دکھاوا کر رہے ہیں کیونکہ ان کے اپنے کام سیدھے ہیں، اپنی ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں. پھر یہ کہتے ہیں جی آئی ایم ایف کی شرائط، آئی ایم ایف کی شرائط ان کو تنخواہیں بڑھانے سے نہیں روکتی، ان کی مرات، ان کی گاڑیاں، ان کی عیاشیاں اشرافیہ کی اس سے نہیں روکتی.
لیکن جب عوام پر ٹیکس کی بات آتی ہے وہ جی ان کی شرائط ہم کیا کریں, ہم آپ کو ریلیف نہیں دے سکتے, ہم کوئی چیز کی قیمت کم نہیں کر سکتے, تو کب تک لوگ اس طرح سے چپ کر کے بیٹھے رہیں گے؟ تو اب کسی بھی وقت میرا خیال ہے کہ وہ وقت آ جائے گا کہ جب چیزیں قابل برداشت نہیں رہیں گی, جو کہ نہیں ہیں, تو لوگ پھر اس طرح سے نکلیں گے کہ اس حکومت کو لگ پتہ جائے گا. اللہ حافظ.